رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللہ سبحانہ وتعالی اس کائنات کا خالق ہے، یہ دنیا بھی اسی نے بنائی، اس پر انسان کو بھی اسی نے پیدا کیا، اور جب سے انسان بنا جب ہی سے اس کی رہنمائی کا انتظام بھی کیا، جہاں اس کے کھانے پینے کا اور دیگر ضروریات کو پورا کرنے کا انتظام کیا، اسی طرح اس نے یہ بھی بتایا کہ اس زمین پر انسان کو کس طرح رہنا چاہیے تاکہ وہ امن اور سکون کے ساتھ زندگی بسر کر سکے. اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے مختلف ادوار میں کتابیں بھیجی، اور سب سے آخر میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید نازل کیا، جو کہ ہر لحاظ سے ایک مکمل کتاب ہے. اس کتاب کا پیغام رہتی دنیا تک کے لیے ہے. اس کتاب کو جب میں نے پڑھا تو اس نے میرے دل پر عجب طرح سے اثر کیا، میری روح سرشار ہو گئی، میرا دل سکون میں آ گیا، میرے تعلقات بہتر ہو گئے، مجھے ہر طرف ایک روشنی نظر آنے لگی، ایک امید کی کرن نظر آنے لگی. تو میرا دل چاہا کہ میں اس پیغام کو پوری دنیا کے انسانوں تک پہنچاؤں. اسی پیغام کو عام کرنے کے لیے چھوٹی چھوٹی کوششوں سے آغاز کیا گیا، جو بالآخر ایک ادارے کی شکل میں سامنے آیا، جس میں ہر طبقہ فکر کی خواتین اور ہر بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھنے والی خواتین نے حصہ لیا. انہیں قرآن مجید کی تعلیم دی گئی، جس کے نتیجے میں ان کے اندر مثبت اثرات دیکھے گئے. قرآن مجید کی تعلیم حاصل کرنے کے بعد خواتین کے اندر ایک مثبت سوچ پیدا ہوئی، ان کے خاندانی تعلقات بہتر ہوئے، بچوں کی تربیت کرنا آسان ہوئی، ٹین ایجرز بڑی عمر کے بچوں کے ساتھ معاملہ کس طرح کرنا چاہیے اس میں ان کی رہنمائی کی گئی. ایسی خواتین جو ذہنی دباؤ کا شکار تھیں، ڈپریشن کا شکار تھیں، یا اپنے گھریلو زندگی میں مختلف پریشانیوں کا شکار تھیں، ان کی کاؤنسلنگ کی گئی، انہیں بہتر زندگی گزارنے کے طریقے بتائے گئے. اور یہ سب کچھ دراصل قرآن و سنت کی روشنی میں ہی تھا، کیونکہ قرآن کا پیغام انسانیت کے لیے بھلائی، فلاح اور کامیابی کا پروگرام ہے، نہ صرف یہ کہ اس دنیا کے لیے بلکہ آخرت کے لیے بھی. یہ خواتین جب اپنی گھریلو زندگی کے اندر مطمئن ہوئیں تو انہوں نے نہ صرف یہ کہ گھر بلکہ باہر کی دنیا میں بھی لوگوں کی مدد کرنے کا عزم ٹھان لیا، اور اس میں خاص طور پر ان بچوں اور ان خواتین کی مدد کے لیے ہماری طالبات نکلیں کہ جو تعلیم سے محروم تھیں. مختلف کچی بستیوں میں اسکول قائم کیے گئے، گھریلو سطح پر تعلیم کا انتظام کیا گیا، اور ایسی خواتین جو لکھنا پڑھنا تک نہیں جانتی تھیں ان کو نہ صرف یہ کہ لکھنا پڑھنا سکھایا گیا بلکہ قرآن مجید کی تعلیم سے بھی منور کیا گیا. میری دعا ہے کہ ہم قرآن مجید کی تعلیمات کو صحیح طور پر سمجھیں، جانیں، عمل کریں اور اس کا حق ادا کریں، تاکہ ہم تمام انسانوں کے لیے